बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सफ़ेद जी के अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। आज जनाब बुध है 11 दिसंबर 2024 और परसों जुम्मतुल मुबारक से हमारी एकेडमी के एक नए सेशन का आगाज़ हो रहा है। तो ये वीडियो जनाब नए सेशन के हवाले से है। इस वीडियो को एक बार लाजमी देखिएगा ताकि आप जो है कम्प्लीटली सेटिस्फाइड हो जाएंगे कि एकेडमी को ज्वाइन करने का तरीक़ाकार क्या है और एकेडमी को क्यों ज्वाइन करना चाहिए। देखें जनाब, जैसे आप कॉलेज में या यूनिवर्सिटी में जाके बग़ैर एडमिशन के डिग्री नहीं कंप्लीट कर सकते, इसी तरह पीपीएससी की तैयारी भी बग़ैर किसी मेंटोर के, बग़ैर टेस्ट के तैयारी नहीं हो सकती। पीपीएससी में बहुत सी जॉब आई हुई हैं और बहुत सी जॉब जिनके टेस्ट अभी होने हैं, उन तमाम को हमने एक सम अप किया है जिसमें असिस्टेंट डायरेक्टर एलडी है, असिस्टेंट पंजाब पुलिस का ओल्ड टेस्ट होना है, सोशल वेलफेयर ऑफिसर की जो सीटें आई हुई थी, जूनियर क्लर्क, जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर, कस्टम इंस्पेक्टर, सब इंस्पेक्टर, एएसआई, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर, डिप्टी सुप्रीडेंट जेल, असिस्टेंट सुप्रीडेंट जेल, इसके अलावा ज़िलेदार की जॉब भी है। तो ये जॉब जो है कुछ आई हुई हैं और कुछ अभी आने वाली हैं। तो ये हमारी एकेडमी का जो सेशन है ये जनाब 13 दिसंबर से लेकर 29 फरवरी तक जारी रहेगा। उसमें जनाब हम तकरीबन कोई 60 टेस्ट लेंगे आपसे और 50 वेरी इंपॉर्टेंट लेक्चर देंगे, जिसमें पाकिस्तान के अंदर जनाब पाकिस्तान के अबाउट 1947 से लेकर 2024 तक मुकम्मल पढ़ाया जाएगा। इंडो पाक हिस्ट्री को हम 712 मोहम्मद बिन कासिम से लेकर जनाब 1947 तक आएंगे, ठीक है, जब तक अंग्रेज़ रहे, जिससे हमारे पास जो है जनाब गौरी डायनेस्टी है, गजनवी है, मुग़ल डायनेस्टी तक हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह ताला शॉर्ट वर्ड तरीके से। और हमारी एकेडमी का डेली टेस्ट होगा। टेस्ट के लिए बाकायदा आपको पहले नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे और नोट्स जो है आपको पता है कि हमारी एकेडमी के बहुत ही वैल्यूएबल होते हैं। इवन दैट कि मैंने एक छोटा सा गेस्ट बनाया था जनाब पीपीएससी के असिस्टेंट के एग्ज़ाम के लिए। तो जनाब याद रखिएगा कि वो क्या कहते हैं कि जनाब उसमें काफ़ी सारे सवाल रिपीट हुए। एक्चुअली ये बात याद रखिएगा कि ऐसा तब होता है जब आपके पास एक वसी तजर्बा उस फील्ड का, फिर जाकर आप उसमें कामयाब हो पाते हैं। तो ये जनाब हम टेस्ट के लिए पहले मटेरियल शेयर करेंगे और मटेरियल शेयर करने के साथ साथ हम आपको जो है क्लासेस भी देंगे। क्लास हमारी जूम ऐप के ऊपर होगी। एक बात याद रखें, क्लास ख़त्म होने के बाद क्लास के स्क्रीन शॉट जो वाइट बोर्ड पे लिखा जाएगा उसकी पिक्स बनेगी क्लियर और क्लास की साथ रिकॉर्डिंग भी होगी। बहुत से स्टूडेंट हमारे ऐसे हैं, हमारी एकेडमी के अंदर जो है अगर 100 कुछ स्टूडेंट रजिस्टर्ड हुआ है तो क्लास लेने वाले 30-40 होते हैं, बाकी सारे स्टूडेंट रिकॉर्डिंग से काम चलाते हैं। तो लिहाजा ये रिकॉर्डिंग से जो है रिकॉर्डिंग भी आपको प्रोवाइड की जाएगी, इसके लिए भी आप परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो इसमें जनाब जो ओल्ड स्टूडेंट हैं उनकी जो फ़ीस है वो सिर्फ 6,000 रुपये होगी और जो न्यू कमर स्टूडेंट होंगे उनकी फ़ीस जो है 8,000 रुपये होगी। तो अब आप ये देखें कि जनाब 60 टेस्ट होने हैं, 50 लेक्चर होने हैं, तो आप ये समझें कि 100 रुपये पर डे है। तो इतनी ज़्यादा फ़ीस नहीं है, तो इसलिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। 13 और 14 दिसंबर को फ्री क्लास होगी। ख़ास तौर पर हमारा जो फोकस है वो असिस्टेंट डायरेक्टर एलडी के पोस्ट के ऊपर है, क्योंकि इसका पहले फेज़ में जनरल नॉलेज का पेपर होगा, जिसके सबसे ज़्यादा नंबर आएंगे वो अपना मेरिट बनाएगा। ठीक हो गया। तो ये जनाब वेरी इंपॉर्टेंट इसके बारे में थी। इसके बाद मैं आपको बता दूं कि जो स्टूडेंट जो न्यू हमारे इस चैनल पे मौजूद हैं, ये देखें जी हमारी एकेडमी का एक फेसबुक पेज है, इसके ऊपर वो तमाम पोस्टें मौजूद हैं जो अब तक हमारी एकेडमी के स्टूडेंट जो है सेलेक्ट हो चुके हैं। इवन दैट के हमारी एकेडमी के जो स्टूडेंट सेलेक्ट हो जाते हैं हम उनके इंटरव्यूज़ भी रिकॉर्ड करते हैं और स्टूडेंट जो है इंटरव्यू जो उनके रिकॉर्ड होते हैं वो भी माशाल्लाह जो है स्टूडेंट कम्प्लीटली। ये दो भाई हैं जनाब भावल नगर से, और मज़े की बात यह है कि एक का मेरिट नंबर 30 है, दूसरे का 31 है। तो ये भी हमारी एकेडमी के स्टूडेंट थे जो कैनाल पटवारी भर्ती हुए हैं माशाल्लाह। तो ये भी अल्लाह ताला की तरफ से होता है। तो ये जनाब जब आप मेहनत करते हैं, जब आप अपने साथ
جو ہے وہ بالکل سنسیئر ہو جاتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ بھی آپ کا جو آ، ہاتھ ہے وہ پکڑ لیتا ہے اور آپ کامیاب ہو جاتے ہیں. تو بہرحال یہ جناب ہماری اکیڈمی کی سیٹسفیکشن کے لیے میں نے یہ آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے. یہ اپنا میں نے شیئر کیا تھا جناب اپنا 10 نومبر کو. تو اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں آپ نے ترتیب میں. آپ اس کے علاوہ بھی آپ یہاں پہ آنے کے بعد جو ہے آپ تھوڑا سا یہاں پہ دیکھیں پکس موجود ہیں، فوٹو موجود ہیں. اس فوٹو پہ پر کلک کریں گے تو ہماری اکیڈمی کی ابھی ایک رزلٹ آیا ہے جناب، پرسوں رزلٹ آیا تھا ایجوکیٹر کا. اسپیشل ایجوکیشن میں سبھی آباد جو سرگودا سے تعلق رکھتی ہیں ان کا جناب جو ہے ریکمنڈیشن ہوئی ہے فائنل. اور مزے کی بات یہ ہے کہ ان کے مطابق ان کا انٹرویو بہت ہی اچھا نہیں ہوا تھا اتنا زیادہ، لیکن قسمت مقدر جو ہوتی ہے وہ مائٹ پاسبل اچھا بھی ہو گیا ہو. کوئی بات کچھ باتیں جو ہے انٹرویو کے اندر جناب سارے سوال صحیح ہو جانا یا سارے سوال جو غلط ہو جانے سے فرق نہیں پڑتا، کانفیڈینس بہت اہم ہوتا ہے. تو ایک بات اور بھی امپورٹنٹ ہے کہ جو اسٹوڈنٹ ہماری اکیڈمی کے ہیں جو جوائن کریں گے، جن کا نام آ جاتا ہے ریٹن ٹیسٹ میں، انٹرویو کی تیاری فری کرائی جاتی ہے. انٹرویو میں جسٹ گائیڈ لائن ہوتی ہے اور انٹرویو کے بعد جو ہے اسٹوڈنٹ نے خود محنت کرنی ہوتی ہے. تو اس میں ایک صحیح ڈائریکشن بتا دی جاتی ہے بھی آپ نے کس طرح تیاری کرنی ہے. تو اس کی تیاری فری ہوگی. اور ویسے بھی ہماری اکیڈمی کا ایک انٹرویو گروپ بنا ہوا ہے جس میں آلموسٹ تقریباً 290 اسٹوڈنٹ موجود ہے، جو کہ وہ اسٹوڈنٹ موجود ہے جو پی پی ایس سی کے انٹرویو دے چکا ہے. تو لہٰذا تمام اسٹوڈنٹ کو میں یہ ایڈوائز کروں گا کہ جناب آپ بھی اکیڈمی کو جوائن کریں، اپنے دوستوں کو بھی جوائن کریں تاکہ تمام ایسے اسٹوڈنٹ جو پی پی ایس سی کی تیاری کر رہے ہیں یا پھر آپ کو پتہ ہے کہ اور بھی بہت سے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں تو وہ بھی ان شاء اللہ تعالیٰ سے فائدہ اٹھائیں گے. جی جناب میں ایک چیز اور دکھانا چاہتا ہوں، یہ دیکھیں جی ہماری اکیڈمی کے کوئی بھی اسٹوڈنٹ ہوتا السلام ہے ملک. علیکم، میرا نام نشابہ نرگس ہے اور میری پی پی ایس سی کے تھرو ایز اے لٹریسی کوآرڈینیٹر سلیکشن ہوئی تھی. ریسنٹلی میری پوسٹنگ ڈسٹرکٹ اٹک میں ہوئی ہے. الحمدللہ میں بہت خوش ہوں کہ میں نے اپنی منزل کو اچیو کر لیا ہے. اور یہاں تک پہنچنے میں مجھے سر حسنین صاحب کی گائیڈ لائنز، ان کے لیکچرز اور ان کے پراپر ٹیسٹوں نے بہت سپورٹ کیا. تو میں نئے آنے والے لوگوں کو بھی یہی مشورہ دوں گی کہ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ اپنی منزل تک جلد از جلد پہنچیں تو تو اب دیکھیں جناب یہ جو ہماری اکیڈمی کے اسٹوڈنٹ ہیں جن کے انٹرویو بھی میں نے ریکارڈ کیے ہوئے ہیں، تو آپ ٹک ٹاک پہ جا کے سفید جی کے اکیڈمی کو سرچ کریں گے اور یہاں پہ صرف ایک اسٹوڈنٹ کا انٹرویو ریکارڈ نہیں کیا ہوا بلکہ اور بھی اسٹوڈنٹ موجود ہیں جن کا انٹرویو جو ہے یہاں پہ ریکارڈ کیا ہوا ہے. لائک دے جناب، پورے پنجاب میں ٹاپ کیا ہے. السلام علیکم جی، میرا نام ارشد عباس درشک ہے. میں فاضل پور سے بلانگ کرتا ہوں. ویڈیو بنانے کا مقصد آپ سب کو اپنی سکسیس سٹوری کے بارے میں بتانا ہے کہ میں پنجاب پولیس کے اندر ایز اے حسین مولا سے. السلام علیکم جی السلام علیکم. آپ کیسے ہیں؟ سب خیریت سے ہیں؟ جہاں تک اسپیس جی کے اکیڈمی کا تعلق ہے تو الحمدللہ میں نے اپنی تیاری تو یہ جناب ہماری اکیڈمی کی کچھ سکسیس سٹوریز ہیں جو کہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں. آپ بسم کو اللہ الرحمن الرحیم. مکمل طور السلام پہ علیکم. ایک دفعہ بندہ مطمئن ہو جاتا ہے. تو لہذا آپ السلام تمام علیکم. اسٹوڈنٹ جو میرا ہے نام اس محمد میں عمیر جناب نیاز یاد ہے. رکھی جائے. میں نے اب آگے جو جاب موجود ہیں 34 اور 35 ایڈورٹائزمنٹ میں، اس میں آپ نے اپلائی کرنا ہے. اور اس کے علاوہ آگے بھی جاب آ رہی ہیں، تیلے دار کی جاب آ رہی ہیں، جیل ڈپارٹمنٹ میں آ رہی ہیں، اور بھی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں کمپیوٹر آپریٹر کی جاب آ رہی ہیں. تو آپ تمام اسٹوڈنٹ جو ہے اس کو جناب سیمینار کو جوائن کریں. سیمینار کو جوائن کرنے کے لیے جناب پوری انسٹرکشن موجود ہے. آپ جناب اس کے اوپر جائیں گے، ڈسکرپشن میں جائیں گے، وہاں پہ واٹس ایپ گروپ کا لنک اور واٹس ایپ چینل کا لنک دیا ہوا ہے، آپ اس کو جوائن کر لیں. اور یہاں پہ یہ والی جو انسٹرکشن ہے یہ پوری پڑھ لیں گے تو آپ کو مزید اچھی طرح سمجھ آ جائے گی. ہماری نئے سیشن کا جو واٹس ایپ گروپ ہے وہ بن چکا ہے اور آپ اس کو آج سے ہی جوائن کرا سکتے ہیں، اپنے رجسٹریشن کروا سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ جناب، بہت شکریہ. ان شاء اللہ تعالی ہم آپ کو اس طرح ایک بات یاد رکھیں جناب کہ 13 دسمبر سے لے کر 29 فروری 2 مہینے اور 17 دن بنتے ہیں. 2 مہینے 17 دن کی کتنی فیس بنتی ہے؟ 2 مہینے 17 دن کی بنتی ہے 8,000 روپے.
ایک 100 روپے پر ڈے بنتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ فیس ہم جو ہے بہت کم رکھتے ہیں. ہم بہت سی آپ ہمیں پتہ ہے کہ جناب جو لوگ نوکری نہیں ہوتی، بے روزگار ہوتے ہیں، تو ان کے کیا حالات ہوتے ہیں. تو لہٰذا اتنی زیادہ فیس نہیں ہے، آپ فوراً جناب جوائن کریں. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، اللہ حافظ.